शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। आज की वीडियो अहम इसलिए है कि इसमें वालिद ग्रामी हसनैन करीमैन दमाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शौहर जिगरे गोशा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू तालिब के लाल हैदर करार हज़रत सैयदना मौला अली रज़ी अल्लाह अन्हो की पैदाइश से कबल रहम मादा से जुड़े वाक़यात आपको बयान करने वाले हैं, जो शायद ही इतनी सच्चाई के साथ आपको पहले कभी किसने बताए हों। वीडियो का आगाज़ करते हैं अपने प्यारे नबी रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक से, जिसे तिरमिज़ी में 3736 नंबर पर यूँ बयान किया गया है। अली की मोहब्बत सिर्फ मोमिनों के दिलों में होती है। मोमिन ही सिर्फ अली से मोहब्बत कर सकता है। ये मुनाफिक के बस की बात ही नहीं कि वो अली से मोहब्बत कर सके। इसलिए मोमिन और मुनाफिक के दरमियान फ़र्क करने का मेयार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमा दिया। दरअसल नफाक भी दिल में छुपा होता है और ईमान भी दिल में छुपा होता है। अब जो दिल में छुपा है, इसको ना आप जान सकते हैं और ना ही मैं जान सकता हूँ। ये काम तो गैब का है, लेकिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये मेयार दे दिया कि मोहब्बत अली के ज़रिए मोमिन की पहचान करो और बुग़्ज़ अली के ज़रिए मुनाफ़िक को पहचाना करो। इसीलिए हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि जब भी किसी मजमे में हम चले जाते और ये देखना होता कि वो अपने हैं या पराए हैं, इस वक्त दमाद रसूल सैयदना अली का जिक्र छेड़ देते। आपका जिक्र सुनकर जिनके चेहरे खुल जाते, हम इनको मोमिन समझ लेते, और जिनके चेहरे उतर जाएं, हम इनको मुनाफिक समझ लेते। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि जिस वक़्त हज़रत सैयदना अली की अभी वलादत ना हुई थी, इस वक़्त हज़रत अली के वालिद मोहतरम हज़रत अबू तालिब एक सफ़र पर रवाना हुए, और वो सफ़र यमन का सफ़र था। आप यमन के सफ़र पर तशरीफ़ ले गए। जब आप यमन पहुँचे तो आपको वहाँ किसी ने बताया कि यहाँ कोई शख्स ऐसा है जिसकी उम्र बहुत ज़्यादा है। वो आसमानी किताबों का आलम है। अल्लाह ने इसे आसमानी किताबों के उलूम खूब अता फरमाए हैं। किताबों में दर्ज है कि जब हज़रत अबू तालिब इसके पास पहुँचे तो इसकी उम्र की वजह से इसकी पेशानी की चमड़ी इतनी लटकी थी कि वो लोगों को देखने के लिए अपनी चमड़ी उठाकर देखता। 300 साल का शख्स कितनी उम्र का होगा। जैसे अबू तालिब पहुँचे, इस शख्स का नाम मशरम बताया जाता है। तो जैसे वो देखता है तो देखकर पूछता है, क्या तुम मक्का के रहने वाले हो? आपने फरमाया हाँ। कहा, आपका नाम अब्द मनाफ होगा और दुनिया आपको इमरान कहती होगी। फरमाया हाँ, ये भी सच है। कहा, आपका ताल्लुक़ कुरैश से है? फरमाया हाँ, ये भी सच है। कहा, बनु हाशिम से? आपने फरमाया हाँ। कहने लगा, क्या आपका कोई भाई है जिसका बेटा हो और इसका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो? फरमाया हाँ, बिल्कुल ये सच है। कहने लगा, अगर मैं गलती पर नहीं हूँ तो मैं ये ज़रूर कहूँगा कि इसकी उम्र 30 साल के करीब हो गई है, क्योंकि मैं अपने उलूम से ये जानता हूँ कि आखिरी नबी की उम्र जब 30 साल को पहुँचेगी तो अल्लाह इसके चचा के घर में भी एक बेटा पैदा करेगा जिसका नाम अली होगा। और अगर मैं गलती पर ना हूँ तो इसके वालिद आप ही हों और वो बच्चा अपनी माँ के पेट में आ चुका है।
اتنا سننا تھا کہ اس وقت تک آپ کو تو علم نہ تھا کہ آپ کی بیوی مراد سے ہے۔ حضرت ابو طالب نے فرمایا، تو نے بڑی باتیں کی ہیں، یہ تو بتاؤ کہ تم سچے ہو یا نہیں، کیا اس کا کوئی ثبوت ہے؟ کہنے لگا، آپ کیا دلیل چاہتے ہیں؟ مجھ سے کہیں، میں وہ دلیل دینے کو تیار ہوں۔ جناب ابو طالب فرمانے لگے، یہ جو درخت ہے یہ خشک ہے، اس کے لیے دعا کر دوں کہ یہ ہرا بھرا ہو جائے اور اس میں ابھی پھل پیدا ہو جائے۔ اس نے دعا کی تو وہ ہرا بھی ہو گیا اور اس میں پھل بھی پیدا ہوا۔ اس پر حضرت ابو طالب کو یقین ہوا کہ یہ سچا ہے اور اس نے فرمانے لگے کہ تجھے یہ ساری معلومات کیسے معلوم ہوئی؟ وہ کہنے لگا، میں دعا کرتا رہا کہ اللہ میری زندگی کا آخری وقت آ جائے، اس سے پہلے آخری نبی کے خاندان کے کسی فرد سے بھی میری ملاقات کروا دے۔ پیاسے سے پانی کی قدر پوچھو، بھوکے سے کھانے کی قدر پوچھو۔ وہ شخص، وہ کہان حضرت ابو طالب سے کہنے لگا، اے ابو طالب، میں تو وہاں جا نہیں سکتا۔ جب آپ وہاں جائیں تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہنا کہ میں ان پر ایمان لاتا ہوں اور ان کی تصدیق کرتا ہوں۔ کاش کہ اس وقت میں ہوتا جب وہ نبوت کا اعلان کرتے۔ حضرت ابو طالب کو انتظار تھا کہ مجھے اب جلدی سے مکہ پہنچنا چاہیے تاکہ پتہ تو چلے کہ اس شخص نے جو باتیں کہی ہیں وہ سچ ہے یا نہیں۔ جیسے ہی مال فروخت ہوا، آپ واپس مکہ پہنچے اور اپنی بیوی فاطمہ بنت اسد سے ملاقات کی تو فاطمہ بنت اسد نے پہلی بات ہی یہی کہی، مبارک ہو، گھر میں کسی کی آمد ہونے والی ہے۔ میر سید محمد بال گرامی کے حوالے سے کہ جب مولائے کائنات اپنی ماں کے پیٹ میں تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چچا کے پاس تشریف لاتے تو حضرت فاطمہ بنت اسد وہاں موجود ہوتی تو اس وقت وہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے استقبال کے لیے اٹھ کھڑی ہو جاتی۔ حالانکہ پیٹ میں بچہ آنے سے پہلے ایسا کبھی نہیں تھا، لیکن اب جب بھی آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھتے ہیں تو اٹھ کر کھڑے ہو جاتے۔ ایک دن جناب ابو طالب نے پوچھا کہ جب بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آتے ہیں تم کھڑی کیوں ہو جاتی ہو؟ تو حضرت فاطمہ بنت اسد کہتی ہیں، جب بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آتے ہیں تو میرے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ اس قدر قوت لگاتا ہے کہ مجھے اٹھ کر کھڑے ہو جانا پڑتا ہے۔ ماں کے پیٹ میں جس کی قوت کا یہ عالم ہے تو دنیا میں آنے کے بعد اس کی طاقت و قوت کا عالم کیا ہوگا؟ میر صاحب اب یہاں تک لکھتے ہیں کہ فاطمہ بنت اسد کہتی ہیں، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب آپ میرے گھر میں آتے ہو تو میرے پیٹ کا بچہ جدھر جدھر تم جاتے ہو اسی طرف گھوم جاتا ہے۔ علی کو نبی کی طرف رخ کرنے کا کس قدر خیال ہے، قربان جائیں۔ یہاں ثابت ہو کہ سیدنا علی تو ماں کے پیٹ سے ہی مغفرت لے کر آئے، اس لیے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس قدر احترام کرتے رہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی چچی فاطمہ بنت اسد کو فرماتے ہیں، جو چہرہ میری طرف گھومتا رہتا ہے اللہ اسے اور بزرگی عطا فرماتا ہے۔ حضرت سیدنا مولا علی کو اللہ پاک نے یہ شان منصب عطا فرمایا ہے کہ حضرت حاجی ثناء اللہ پانی پیتی اپنی شرح آفاق تفسیر
تفسیر مظہری میں لکھتے ہیں کہ جب حضرت سیدنا علی کی پیدائش نہ ہوئی تھی تو اس وقت بھی جب خالق کائنات نے آپ کی روح تخلیق کی تو آپ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھائی، جنتی سرداروں کا باپ اور شیر خدا چن لیا تھا۔